خواتین و حضرات، قرآن مجید فرقان حمید وہ معجزہ ہے جو آخری نبی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر 23 سالوں میں نازل ہوا۔ دوستو، معجزے کی تو شان ہی یہی ہوتی ہے کہ وہ انسانی بس اور قدرت سے باہر ہو، لہٰذا قرآن کی نصیر و نظیر بھی انسانی قدرت و طاقت سے ماروا رکھی گئی ہے، اور یہ ایک ایسا معجزہ ہے جو رہتی دنیا تک کی خلقت کو اپنے لانے والے کی صداقت کا یقین کراتا رہے گا، اور نتیجتاً لوگ حلقہ اسلام سے وابستہ ہوتے رہیں گے۔ خواتین و حضرات، بحیثیت مسلمان یہ ہمارے لیے بہت بڑے فخر کی بات ہے کہ قرآن مجید کو زبان کے لحاظ سے اور جمالیات کے لحاظ سے اتنی فضیلت ہے کہ جو بھی اس کا مطالعہ شروع کرتا ہے وہ قرآن کی صداقت پر ایمان لے آتا ہے۔ اور ایسا ہی حیران کر دینے والا ایک واقعہ اس وقت پیش آیا جب سابقہ مس یونیورس اور بالی ووڈ کی کامیاب اداکارہ سشمیتا سین نے ہندو ہونے کے باوجود رمضان کے مہینے میں لائیو ویڈیو چیٹ کے دوران قرآن مجید کی تلاوت کی۔ دوستو، اسے یقیناً کروڑوں نہیں تو لاکھوں ہندوؤں نے ضرور دیکھا ہوگا۔ بالی ووڈ اداکارہ نے کون سی آیات کی تلاوت کی اور کیا وہ اسلام میں دلچسپی رکھتی ہیں، یہ سب مناظر اللہ کا یہ کلام آج بھی زیر زبر اور پیش کے فرق کے بغیر اپنی اصل حالت میں موجود ہے، اور آج بھی اپنے اثرات ویسے ہی رکھتا ہے کہ آئے روز بہت سے غیر مسلم اس سچی کتاب کی حقیقت کو مانتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ سشمیتا سین نے اپنی بے مثال اداکاری کے ساتھ ساتھ بالی ووڈ میں بھی بڑا نام کمایا ہے، اور ان کے چاہنے والوں کی تعداد بھی لاکھوں اور کروڑوں میں ہے۔ لیکن دوستو، آج کل ان کی وجہ شہرت ان کی کوئی فلم نہیں بلکہ رمضان کے مہینے میں قرآن مجید کی تلاوت ہے۔ دوستو، سشمیتا سین نے انسٹاگرام پر لائیو چیٹ کے دوران سورہ اثر کی تلاوت کی، اور حیران کن بات یہ ہے کہ انہوں نے اس تلاوت کے دوران ایک بار بھی غلطی نہیں کی، اور سشمیتا سین نے سورہ اثر کی تلاوت کر کے سب کو حیران کر دیا۔ دوستو، ایسا پہلی بار نہیں ہوا بلکہ ماضی میں بھی وہ کئی بار قرآن پاک کی تلاوت کر کے سب کو حیران کر چکی ہیں۔ خواتین حضرات، جہاں تک سوال ان کے اسلام قبول کرنے کا ہے تو اس کا جواب انہوں نے خود ہی دیتے ہوئے کہا تھا کہ وہ اسلام سمیت دوسرے تمام مذاہب کا مطالعہ کرتی رہتی ہیں۔ خواتین حضرات، آپ کو وہ ویڈیو دکھاتے ہیں کہ جس میں انہوں نے سورہ اثر کی تلاوت کی، پھر اس کے بعد اس پر بات کرتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم والعصر ان الانسان لفی خسر ان الذین آمنوا وآمن الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم والعصر ان الانسان لفی خسر ان الذین آمنوا وآمن الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر۔ جی تو دوستو، سورہ اثر کی آیات سشمیتا سین کو اس لیے یاد رہ گئیں کیونکہ اس میں بہت بڑا پیغام ہے، اور وہ پیغام صبر کا ہے۔ اگر سورہ اثر کی آیات پر نظر ڈالیں تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، زمانے کی قسم، بے شک انسان خسارے میں ہے سوائے ان کے جو ایمان لائے اور نیک عمل کرتے رہے اور جو حق کی تلقین اور صبر کی تاکید کرتے رہے۔ ناظرین، ان آیات کے ترجمے میں اللہ رب العزت واضح طور پر فرماتے ہیں کہ انسان خسارے میں ہے جب تک وہ ایمان نہ لے آئے، اور صرف ایمان لانا کافی نہیں بلکہ نیک عمل کرنا بھی ضروری ہے۔ خواتین حضرات، دلوں کے معاملات اللہ تعالیٰ بہتر جانتا ہے، تاہم یہ بات حیران کن ہے کہ ایک ہندو نے قرآن مجید کی آیات یاد بھی کی ہیں، اور وہ بھی ترجمے کے ساتھ، اور پھر ایک ایسے ملک میں رہتے ہوئے سب کے سامنے قرآن پاک کی تلاوت کی ہے کہ جس ملک میں ہندوؤں نے مسلمانوں کا جینا حرام کر رکھا ہے، تو یہ بہت بڑی بات ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ سشمیتا سین سمیت ان کی پوری فیملی کو اسلام کی دولت سے مالا مال فرمائے۔ اور جاتے جاتے ایک سوال، کہ آپ کا کیا خیال ہے کہ آنے والے وقت میں سشمیتا سین اسلام قبول کر لیں گی یا نہیں؟ کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا۔ بہت جلد کسی اور معلوماتی سیشن میں دوبارہ آپ سے ہم